ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين حاضرین گرامی اور پردہ نشین خواتین اسلام یہاں امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک نیا عنوان قائم کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس قول کے بارے میں انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو اعلم بالمہتدین قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ ہے جس کو لے کر امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک نیا عنوان قائم کیا ہے گزشتہ درس میں ہم لوگوں نے یہ بات سنی کہ سفارش یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی جائے گی اللہ کے نبی کے علاوہ بعض مومنین کو بعض مسلمانوں کو اور اسی طریقے سے دیگر انبیاء کے ساتھ ساتھ فرشتوں کو بھی سفارش کا حق دیا جائے گا لیکن یہ فرشتے انبیاء اور مومنین اسی وقت سفارش کریں گے جب اللہ تبارک و تعالیٰ اجازت دے اور انہی لوگوں کے حق میں سفارش کریں گے جن کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ سفارش کرنے کا حکم دے اور جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو اس بات کے بعد اس عنوان کے بعد امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر یہ بات اور یہ باب قائم کیا کہ جس طریقے سے کسی آدمی کو کوئی دوسرا آدمی سفارش کے طور پر فائدہ نہیں پہنچا سکتا ہے اور قیامت کے دن اس کو عذاب سے نہیں بچا سکتا ہے اسی طریقے سے اس دنیا میں کسی بھی آدمی کی یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے آدمی کو ہدایت دے ہدایت یا پھر توفیق جس کو ہم اور آپ جانتے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے شریعت میں ہدایت کے دو معنی آتے ہیں سب سے پہلا معنی ہوتا ہے ہدایت توفیق جس کو کہا جاتا ہے جس کو ہم اور آپ توفیق اور ہدایت کے نام سے جانتے ہیں اس کا معنی یہ ہے کہ آدمی کبھی کبھار حق کو جان لیتا ہے پہچان لیتا ہے کہ صحیح موقف صحیح مذہب صحیح دین یہی ہے لیکن جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کو توفیق نہیں مل جاتی جب تک اللہ کی طرف سے اسے ہدایت نہیں ملتی تب تک آدمی اسلام قبول نہیں کر سکتا ہے صحیح راستے پر نہیں آ سکتا ہے اس کو ہدایت توفیق کہا جاتا ہے اور یہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی دوسرے بندے کے پاس یہ نہیں پایا جاتا ہے کسی دوسرے کی طرف سے کسی آدمی کو ہدایت اور توفیق نہیں مل سکتی ہے گناہوں سے بچنے کی توفیق ہو اسلام قبول کرنے کی ہدایت ہو نیکیوں کو اپنانے کی توفیق ہو یہ بہت ساری ہدایت اور توفیق کے راستے ہیں جس کو صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی دے سکتا ہے ایک دوسری ہدایت ہے جس کو ہدایت ارشاد کہا جاتا ہے جس کو ہم اور آپ عمومی زبان سے رہنمائی کہتے ہیں یعنی کسی آدمی کو صحیح راستہ دکھلانا کسی آدمی کو صحیح راستے پر لے جانے کی کوشش کرنا کسی کو توحید کو بتلانا شرک سے بچانے کی کوشش کرنا نیکیوں میں آگے بڑھنے کے راستے بتلانا برائیوں سے روکنے کی کوشش کرنا اس کو بھی ہدایت کہا جاتا ہے لیکن یہ ہدایت میں ارشاد ہے یہ ایک رہنمائی ہے کہ تم صحیح راستے کی طرف آ جاؤ غلط راستے سے بچ جاؤ یہ انبیاء علیہ السلام کا مشن رہا ہے یہ انبیاء علیہ السلام کی دعوت رہی ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان دونوں کا تذکرہ فرمایا جو آیت کریمہ میں نے شروع میں آپ کے سامنے تلاوت کی اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا انک لا تهدی من احببت اللہ کے نبی آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے ہیں ولکن اللہ یهدی من یشاء ہدایت دینے کا کام تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے آپ کی پسند کے مطابق اللہ ہدایت نہیں دیتا آپ پسند کرتے ہیں کہ فلاں آدمی ایمان نہ لے ایسا نہیں ہو سکتا جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت اور توفیق آدمی کو نہیں ملتی ہے آدمی ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتا ہے وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ اور اللہ تبارک و تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ ہدایت یافتہ لوگ کون ہیں
تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی سے کہا، اللہ کے نبی آپ جسے چاہیں، آپ کے پسندیدہ افراد کو، آپ کے رشتہ داروں کو، آپ کی نظر میں اچھے لوگوں کو آپ ہدایت نہیں دے سکتے ہیں۔ یہاں جس ہدایت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے وہ ہدایت توفیق ہے، جو صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے۔ اسی طریقے سے قرآن کریم کی آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، وَإِنَّكَ لَتَهْدِينَا صِرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ، اور اے اللہ کے نبی آپ لوگوں کو صحیح راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں۔ یہاں پر بھی جو لفظ اللہ نے استعمال کیا وہ ہدایت کا لفظ ہے، لَتَهْدِي، آپ ہدایت دے سکتے ہیں۔ یہاں پر مطلب یہ ہے کہ آپ کا کام ہے، آپ کا مشن ہے، آپ کی دعوت کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو صحیح راستے کی طرف رہنمائی کریں۔ آپ کا کام صرف بتلانا ہے کہ صحیح راستہ یہ ہے، غلط راستہ یہ ہے، یہ توحید ہے، یہ شرک ہے، یہ نیکی ہے، یہ برائی ہے، یہ بتلانا یہ آپ کا کام ہے، یہی آپ کی دعوت ہے، یہی بھی آپ کا مشن ہے۔ لیکن اس کے بعد کا جو مرحلہ ہے، کن لوگوں کو صحیح راستے پر لے جایا جائے گا، کن لوگوں کو برائی سے بچایا جائے گا، کن لوگوں کو موحد بنایا جائے گا، کن لوگوں کو مشرک بنایا جائے گا، اس بات کی ہدایت دینا یہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا کام ہے۔ اس کے بعد امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو سمجھانے کے لیے کہ ہدایت توفیق یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے، اس کو سمجھانے کے لیے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے اسی واقعے کے، اسی آیت کے پس منظر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا ایک واقعہ بیان فرمایا۔ کہتے ہیں، وفی الصحیح عن ابن المسیب عن ابیہ قال، حضرت سعید بن المسیب رحمہ اللہ سے روایت ہے، وہ اپنے ابو سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں، لما حضرت ابا طالب الوفاۃ جاءه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عندہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کے اوپر جب موت کا وقت قریب آ گیا، یعنی جب علامتوں سے واضح ہو گیا کہ ابھی زندگی ان کی ختم ہونے والی ہے، بہت زیادہ بیمار ہو گئے، یقین ہو چلا تھا کہ قریب میں ان کی موت ہونے والی ہے، ان کا دنیاوی سفر ختم ہونے والا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے پاس جاتے ہیں، وعندہ عبداللہ ابن ابی امیہ و ابو جہل، اور وہاں پر ابو طالب کے دو بہت ہی قریبی دوست، ایک عبداللہ ابن ابی امیہ، ابی ابن ابی امیہ، اور دوسرا ابو جہل وہاں پر پہلے سے موجود ہوتے ہیں۔ فقال له، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے پاس جانے کے بعد کہا، یا عمی، اے میرے چچا جان، قل لا الہ الا اللہ، آپ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیجئے، کلمتو، لا الہ الا اللہ صرف ایک کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ کو زبان سے صرف ایک کلمہ ادا کرنا ہے، احاجنک بہا عند اللہ، اس کلمے کو آپ نے ادا کر دیا، اس کلمے کی بنیاد پر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے قیامت کے دن آپ کے لیے لڑوں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حجت قائم کروں گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ابو طالب کو تو جہنم میں نہیں لے جا سکتا، انہوں نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہے، جنت ہی میں لے جانا ہے، ایک کلمے کو ادا کر دیجیے، ایک کلمے کو زبان سے نکال دیجیے، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے لڑ دوں گا۔ فقال له، تو فقال له، دو ساتھی ان کے بیٹھے ہوئے تھے، عبداللہ ابن ابی امیہ اور ابو جہل، ان کے دوست ہیں، دونوں نے کہا، اترغب عن ملتہ عبد المطلب، کیا تم عبد المطلب کے دین سے ٹھہر جاؤ گے؟ ابو طالب کے یہ باپ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں عبد المطلب، دونوں نے کہا، دوستوں نے کہا کہ اے ابو طالب، کیا تم اپنے آبا و اجداد کے دین سے پھر جاؤ گے؟ کیا عبد المطلب کے دین کو چھوڑ دو گے؟ فاعاد علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اللہ کے نبی نے وہی کہا کہ چچا جان، لا الہ الا اللہ ایک کلمہ کہہ دیجئے، روز قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے لڑ لوں گا۔ دوستوں نے وہی کہا، اترغب عن ملت عبد المطلب، اے ابو طالب، کے عبد المطلب کے دین کو، اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر چلے جاؤ گے؟ راوی کہتے ہیں، فکان آخر ما قال، ابو طالب نے اپنی زبان سے جو آخری لفظ نکالا، جو آخری الفاظ ان کی زبان سے ادا ہوئے، علی ملت عبد المطلب، انہوں نے کہا کہ میں اپنے دادا عبد المطلب کے دین ہی پر اس دنیا سے چلا جاتا ہوں۔
اس کے بعد اللہ تبارک کہتے ہیں وابا ان یقول لا الہ الا اللہ, اور لا الہ الا اللہ کہنے سے انہوں نے انکار کر دیا. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ہی زیادہ رنج ہوا, بہت ہی زیادہ غم ہوا کہ اتنا اسلام کا ساتھ دینے والے, جو کبھی اسلام کو روکنے کے لیے اللہ کے نبی کے اوپر کوئی مصیبت آتی ابو طالب ایک ڈھال بن کر کھڑے ہو جاتے, اسلام کا انہوں نے دفاع کیا, اللہ کے نبی پر آنے والی مصیبتوں کے لیے ایک ڈھال بن کر کھڑے ہوئے. لیکن آخری جب انتقال ہوا تو شرک کے راستے پر انتقال ہوا, دادا کے راستے پر انتقال ہوا, بہت ہی رنج و غم ہوا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ مَا لَمْ أَنْهَ عَنْهُ, اے چچا جان جب تک مجھے روکا نہیں جاتا ہے میں تمہارے حق میں استغفار کروں گا, تمہارے گناہوں کی معافی میں مانگوں گا, جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ روکے گا نہیں میں یہ کرتا رہوں گا. فَأَنزَلَ اللَّهُ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرما دی, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى, اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کے لیے اور نہ ہی مومنین کے لیے مناسب ہیں کہ وہ مشرکین کے حق میں استغفار طلب کرے اگرچہ کہ وہ ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں صراحت کے ساتھ اللہ کے نبی کو روک دیا, منع کر دیا کہ اللہ کے نبی اور اسی طریقے سے مومنین کو مسلمانوں کو بھی یہ تعلیم دی کہ اگر آپ کے رشتہ دار بھی مشرک ہیں, شرک پر ان کی وفات ہو جاتی ہے, انتقال ہو جاتا ہے, آپ ان کے حق میں مغفرت طلب نہیں کر سکتے, آپ ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے گناہوں کی بخشش نہیں طلب کر سکتے ہیں. اور حضرت ابو اور حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جب واقعہ پیش آیا, اللہ کے نبی کو تسلی دیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا انک لا تهدی من احببت, اللہ کے نبی آپ جسے چاہے ہدایت نہیں دے سکتے, آپ کی دینی خواہش تھی, آپ کی تمنا تھی, آپ چاہتے تھے کہ ابو طالب اسلام قبول کرنے کی ایمان لانے, لیکن معاملہ یہ ہے کہ آپ جسے چاہے ہدایت نہیں دے سکتے ہیں, ہدایت کا معاملہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے, وہ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے اور وہی ہدایت یافتہ لوگوں کو جانتا ہے. اس واقعے سے ہمیں اور آپ کو کئی سارے اسباق حاصل ہوتے ہیں. سب سے بڑا اور سب سے بنیادی سبق ہمیں اور آپ کو اس واقعے سے یہ حاصل کرنا ہے کہ ہدایت اور توفیق یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ خاص ہے, یہ اللہ کی ذمہ داری ہے, وہ جسے دیتا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے. ہم اور آپ کسی آدمی کو صحیح راستے پر اپنی طرف سے نہیں لا سکتے, جب تک اللہ کی توفیق نہیں ہوگی اس وقت تک کسی آدمی کو دین اسلام پر لانا, صحیح راستے پر لانا, نیکیوں کی طرف لانا, شر سے بچانا, برائیوں سے بچانا, گناہوں سے بچانا, یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری نہیں ہے, ہمارے اور آپ کے بس کی بات نہیں. ہم اور آپ صرف رہنمائی کر سکتے ہیں, انہیں بتلا سکتے ہیں, ہاں بتلا دینے کے بعد ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں, کیونکہ دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والا ہے. محنت کرنے کے بعد, دعوت کا پیغام غیر مسلموں تک پہنچا دینے کے بعد, چاہے وہ ہمارے رشتے دار ہو, چاہے وہ اپنے بہن بھائی ہو, ماں باپ ہو, ہمارے چچا بھتیجے ماموں, جو بھی ہمارے رشتے دار ہو, سب کو ہم لوگ توحید کا پیغام پہنچائیں گے. پیغام پہنچا دینے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہدایت مانگیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ توحید کا پیغام تو ہم نے پہنچا دیا ہے, اب ہدایت دینا, توفیق دینا یہ تیری ذمہ داری ہے, یہ تیرا معاملہ ہے, اپنے اس بندے کو ہدایت دیں گے. ہم دعا کر سکتے ہیں, دعاؤں کے ذریعے ہم ہدایت طلب کر سکتے ہیں. اس واقعے سے بہت بڑا سبق ہمیں اور آپ کو یہ بھی حاصل ہو سکتا ہے کہ جب انبیاء علیہ السلام اپنے رشتے داروں کو صحیح راستہ بتلانے کے بعد صحیح راستے کے اوپر نہیں لا سکے, انہیں ہدایت نہیں مل سکی, تو افسوس نہیں کرنا چاہیے, بہت زیادہ پچھتانا نہیں چاہیے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے ہدایت دیتا ہے, جسے چاہے ہدایت سے محروم رکھتا ہے. اب غور کر کے دیکھیں, حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں سب سے پہلے بھیجے جانے والے رسول ہیں, نبی حضرت آدم ہیں, لیکن رسولوں کا جہاں معاملہ آتا ہے تو سب سے پہلے بھیجے جانے والے رسول حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, لیکن انہی کے گھر کا انہی کا بیٹا اسلام قبول نہیں کرتا ہے,
اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آتا ہے تو عذاب میں مبتلا کر دیا جاتا ہے، نو نبی ہیں، رسول ہیں، پھر بھی اپنے بیٹے کو صحیح راستے پر نہیں لا سکے، کیونکہ ہدایت کا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کتنے جلیل اور قدر پیغمبر، حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں خلیل اللہ کہا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ دوست ہیں، اتنا بڑا مقام و مرتبہ ہونے کے باوجود بھی اپنے باپ نے ابو کو یہ صحیح راستے پر نہیں لا سکے، دین کا پیغام ان تک پہنچایا، توحید کا پیغام ان تک پہنچایا، لیکن چونکہ ان کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت نہیں لکھی ہوئی تھی، وہ بھی اسلام قبول نہیں کر سکے، صحیح راستے پر نہیں آ سکے۔ اس وجہ سے دعوت کا پیغام پہنچا دینے کے بعد ہمیں اور آپ کو زیادہ سے زیادہ ہدایت کی دعا کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے توفیق طلب کرنا چاہیے۔ ایک اور سب سے بڑا سبق اس واقعے سے ہمیں اور آپ کو یہ ملتا ہے کہ غلط صحبت کا انجام نہیں ہوتا ہے۔ آدمی جتنا بھی بڑا نیک ہو جائے، آدمی شریعت کا جتنا بھی پابند ہو جائے، دوست و احباب کا اثر اس کی زندگی پر پڑتا ہے۔ سبحان اللہ، غور کر کے دیکھیں، اس نازک مرحلے میں جب ابو طالب اس دنیا سے جانے والے ہیں، اللہ کے نبی ان کے بھتیجے آ کر انہیں تعلیم دے رہے ہیں کہ اے چچا جان، ایک کلمہ کہہ دیجیے، میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے لڑ لوں گا۔ اس پر روکنے والے انہی کے دو دوست تھے، ایک ابو جہل تھے، ایک عبداللہ ابن ابی امیہ تھے۔ یقین جانیے، یہی دوستی کا بڑا انجام انسان کی زندگی پر ہوتا ہے۔ انسان چاہتا ہے کہ سدھر جائے، انسان چاہتا ہے کہ نیک راستے پر آ جائے، انسان چاہتا ہے کہ گناہوں کو چھوڑ دے، لیکن اگر اس کی دوستیاں غلط ہیں، اس کے تعلقات خراب ہیں، اس لوگوں سے ملتا جلتا ہے، اٹھنا بیٹھنا جن لوگوں کے ساتھ ہے، وہ لوگ اچھے نہیں ہیں، نیک نہیں ہیں، یہ لوگ اس کو کبھی بھی صحیح راستے پر جانے نہیں دیں گے۔ اگر وہ آدمی صحیح راستے پر چلا بھی جائے گا، یہ لوگ اس کو تانا دے کر پھر غلط راستے پر لے آئیں گے۔ اس وجہ سے اس واقعے سے سب سے بڑا سبق ہمیں اور آپ کو یہ بھی ملتا ہے کہ اپنے تعلقات کو سدھارنے کی ہمارا فکر کریں، جن لوگوں کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہے، جن لوگوں کے ساتھ ہمارا ملنا جلنا ہے، جن لوگوں کے ساتھ ہم اور آپ صبح شام بات چیت کرتے ہیں، اپنا جو فرینڈ سرکل ہے، اس کے اوپر ہم اور آپ نظر ثانی کریں، ان کے اوپر غور کریں، اگر یہ لوگ ہمارے نیک ہیں، صحیح راستے کی طرف ہماری رہنمائی کرتے ہیں، نیکیوں کا پیغام دیتے ہیں، نیکیوں کا سبق سکھلاتے ہیں، یقیناً یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ نہیں، معاملہ اس کے بالکل برعکس ہے۔ تو سدھر جانیے، یہ اپنا محاسبہ کرتے ہوئے اپنے دوستوں کو تبدیل کرنے کی کوشش کیجیے، کیونکہ یہی دوست آپ کو صحیح راستے پر بھی لے جا سکتے ہیں۔ اگر یہ برے ہیں تو آپ صحیح راستے پر جانا چاہیں گے، پھر بھی یہی لوگ آپ کو غلط راستے پر لے کر آ جائیں گے۔ تو اس واقعے سے ہمیں اور آپ کو یہ بھی سبق سیکھنا چاہیے، اور اسی طریقے سے اس واقعے سے ہمیں اور آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انسان کے اعمال کا دار و مدار اس کے خاتمے پر ہوتا ہے۔ انسان زندگی بھر نیکیاں کر لے، لیکن اس کا خاتمہ اگر برائی پر ہوتا ہے، اسی بنیاد پر انسان کو اٹھایا جائے گا۔ انسان نے نیکیاں کی، لیکن جب اس کا انتقال ہوا وہ برائی پر تھا۔ انسان پوری زندگی توحید پر گزارا، لیکن جب اس کا خاتمہ ہوا تو شرک پر اس کا خاتمہ ہوا۔ انسان نے بہت ساری نیکیاں کی، بھلائی کے راستے پر گیا، لیکن خاتمہ جب ہوا تو برائی پر ہوا۔ یقین جانیے، اسی برائی کے خاتمے کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ روز قیامت انسانوں کو اٹھائے گا۔ اس کے بالکل برعکس، انسان نے پوری زندگی گناہ کی ہے، لیکن آئے موت کے وقت پر وہ ایمان لا لیتا ہے، صحیح راستے پر آ جاتا ہے، اسی بنیاد پر اس کا فیصلہ کیا جائے گا۔ الغرض، انسان کا خاتمہ توحید پر ہوتا ہے تو یہ حسنِ خاتمہ ہے، اور اگر انسان کا خاتمہ شرک پر ہوتا ہے تو یہ سوئے خاتمہ ہے، برا خاتمہ ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ ثابت قدمی کی دعا کرنا چاہیے کہ اللہ، جیسے تم نے اب ہمیں انسان کی توفیق دی ہے، جیسے ہم اب ہم لوگ اسلام پر عمل کر رہے ہیں، ہمارا خاتمہ بھی اسی پر کر دے۔ یہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ کرنا چاہیے۔ اسی لیے آپ ہر خطبے میں یہ آیت کریمہ سنتے ہوں گے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے ایمان والوں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ویسے ڈرو جیسے اس سے ڈرنے کا حق ہے، جیسے اس سے ڈرنا چاہیے۔ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، ڈرتے ہوئے تمہاری موت بھی اسی پر ہو
ہونا چاہیے تم مرو تو اسلام کی حالت میں مرو. یہ توفیق اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیں اور آپ کو ہر موقع ہر لمحہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے طلب کرتے رہنا چاہیے. اسی طریقے سے آدمی کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ آدمی کے آبا و اجداد اس کے خاندان میں پائے جانے والے لوگ ہمیشہ سچائی پر نہیں ہوں گے, کبھی کبھار وہ غلطی پر بھی ہو سکتے ہیں, اور معاملہ یہ ہے کہ کبھی کبھار نہیں کئی مرتبہ وہ غلطی پر ہوتے ہیں. جب کبھی قرآن و حدیث ہمارے سامنے آ جاتی ہے, قرآن و حدیث کا پیغام ہمیں سمجھاتا ہے کہ حق بات الگ ہے اور تمہارے آبا و اجداد تمہارے خاندان والے تمہارے قبیلے والے جس دین کو اپنائے ہوئے ہیں جن رسوم و رواج کے مطابق وہ زندگی گزار رہے ہیں وہ غلط ہے. معاملہ انسان کو یہاں پر یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہمارے آبا و اجداد کا اتنے سالوں سے غلطی پر ہو سکتے ہیں, انسان کو یہ نہیں سوچنا چاہیے. انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ اس بات پر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے حق بات مجھ تک پہنچا دی, ہمارے آبا و اجداد نے غلطی کی وہ جا کر اپنا معاملہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سدھار لیں گے, وہ جا کر اپنا جو انہوں نے کیا اس کا جواب وہ دے لیں گے. اللہ نے مجھے حق کی توفیق دی, میرے سامنے حق واضح ہو گیا, میرے سامنے جب حق آ گیا اس کو تسلیم کر لینا چاہیے. یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ میرے خاندان والے میرے آبا و اجداد میرے دوست و احباب اتنے سالوں سے غلطی پر تھے یا نہیں. ان تمام معاملات میں اگر آپ نظر ثانی کریں گے ان پر غور و فکر کریں گے یقین جانیے شیطان انہی راستوں سے آ کر آپ کو بھٹکا دے گا, حق قبول کرنے سے آپ کو روک کر رکھ دے گا. الغرض اس معاملے سے اس بات سے امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ یہی سمجھانا چاہتے ہیں کہ کئی سارے لوگوں کا یہ ماننا ہوتا ہے کہ کوئی نبی کوئی نیک آدمی یا پھر انبیاء علیہم السلام کے علاوہ اس دنیا میں پائے جانے والے اللہ کے مقرب بندے لوگوں کو ہدایت دے سکتے ہیں, یہ غلط عقیدہ ہے. ہدایت کا معاملہ صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے, ہمیں اور آپ کو بھی اپنے حق میں اور اسی کے ساتھ ساتھ اپنے غیر مسلموں کے حق میں بھی دعوت کا پیغام پہنچا دینے کے بعد ہدایت کی طلب اللہ تبارک و تعالیٰ سے کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان کہی ہوئی باتوں کو سمجھتے ہوئے ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جن لوگوں تک بھی اسلام کا پیغام پہنچائے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ہدایت دے, صحیح مذہب اپنانے کے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو توفیق عطا فرمائے. ہمیں اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اسلام پر قائم رکھے, جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.